बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नारे भुट्टो, नारे भुट्टो। वाह दीर वाह, आज आपने हमारा दिल जीत लिया है। वैसे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पख्तूनख्वा में हमारा कन्वेंशंस का सिलसिला चल रहे हैं। शुरू हमने अब्ताबाद से लिया था, फिर पेशावर, मर्दान, नौशहरा, और आज मैं अपने दीर के बुजुर्गों, दीर के भाइयों के दरमियान हूं और बहुत ही खुशी महसूस हो रहा है। साथियों, पीएसएफ का भी शुक्रगुजार हूं, पीवाईओ का भी शुक्रगुजार हूं, आप सबका। मैं सबसे पहले यहाँ के अवाम का, दीर के बुजुर्गों का शुक्रिया भी करता हूं और सलाम पेश करता हूं। आपका वफादारी को मैं सलाम पेश करता हूं। आप कायदे अवाम शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो के साथ थे, आप शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो के साथ थे, और आज भी आप पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ खड़े हैं, इस शहीदों के जमात के साथ खड़े हैं, और मैं आपका शुक्रगुजार हूं। साथियों, आजकल पाकिस्तान के अवाम बहुत से मसाइल का सामना कर रहे हैं। आपको मालूम है कि महंगाई तारीखी सतह पे पहुंच चुका है, बेरोजगारी, गुर्बत में इजाफा होता जा रहा है, और इस्लामाबाद के हुक्मरानों को कोई एहसास नहीं है कि मेरे मुल्क के अवाम कितने दुख में है, कितने तकलीफ में है, कितने मुश्किल हालात से गुजर रहे हैं। इस वक्त जो मुल्क का सियासी सूरत हाल है, जिस तेजी से नफरत की सियासत को, तकसीम की सियासत को स्पेस दिया जा रहा है, उससे भी पाकिस्तान के अवाम को नुकसान ही नुकसान हो रहा है। मुझे नहीं मालूम कि हमारे जो बुजुर्ग सियासतदान हैं उनका इरादे क्या है, मगर उनकी ये जो नफरत की सियासत है, ये जो तकसीम की सियासत है, ये मेरे अवाम को नुकसान पहुंचा रहे हैं। मैं समझता हूं कि हम सब पे फर्ज है कि जो संगीन मसाइल है, जो कुछ संगीन मुश्किलात है, अगर हमने इनसे निकलना है तो हमें ये तकसीम और नफरत की सियासत को छोड़ना पड़ेगा, ये पुराने सियासत को छोड़ना पड़ेगा, एक नया सियासत को कायम करना पड़ेगा, जिससे हम पूरा मुल्क को साथ लेके एक होके महंगाई का भी मुकाबला कर सकते हैं, दहशतगर्दी और लॉ एंड ऑर्डर का भी मुकाबला कर सकते हैं, इस मुआशी बहरान से हम निकल सकते हैं, मगर सिर्फ और सिर्फ अगर संजीदगी के साथ, सही नियत के साथ काम किया जाए। मैंने ये देखा है, मैंने हुकूमत भी देखा है, मैंने ऑपोजिशन भी देखा है। पाकिस्तान में जितना पोटेंशियल है, शायद दूसरे मुल्क में इतना पोटेंशियल ना हो। अगर मसला है तो हमारे अपने सियासतदान के आपस के लड़ाई का मसला है। अगर मसला है
تو ہمارے بزرگ سیاستدانوں کا انا کا مسئلہ ہے. اگر مسئلہ ہے تو ہمارے پرانے سیاستدانوں کے پرانے سیاست کا مسئلہ ہے. وہ سیاسی مخالفت نہیں، وہ ذاتی دشمنی پہ اتر آئے ہیں. کسی بھی قوم میں، کسی بھی ریاست میں، کسی بھی معاشرے میں اختلاف رائے رکھنا ہر کسی کا حق ہونے چاہیے. مگر یہاں خاص طور پہ جو ہمارے پنجاب کے سیاستدان ہیں، جو ہمارے لاہور کے سیاستدان ہیں، ان کا سیاست کوئی ایسا ہے کہ یا میں کھیلوں گا یا میں کسی کو نہیں کھیلنے دوں گا. اور اس کا نقصان تو میرا نہیں ہو رہا ہے، ان کا نہیں ہو رہا ہے، اس کا نقصان آپ کا ہو رہا ہے. آپ کی صورت میں ہو رہا ہے کہ جب پی ڈی ایم کا حکومت بنا تو ہمارا ارادہ کیا تھا؟ ہم ان تمام لوگوں کے ساتھ کیوں ملے تھے؟ اس لیے ہم نے سمجھا تھا کہ ہم جو پاکستان کے 3-4 اہم مسئلے، ہمارا معاشی بحران، خارجہ سطح پہ بحران، سیاسی آئینی جمہوری بحران، معاشرے کے بحران، اس اتحاد سے ہم تمام مسائل کا مقابلہ کریں گے. اور شروع میں بہت ہی اچھا چلا. جمہوریت کو ہم نے جمہوری انداز سے اقتدار لیا. سارے ادارے نے بھی اعلان کیے کہ ہم اب سے نیوٹرل ہیں. ہم توبہ کرتے ہیں کہ پاکستان کی تاریخ میں ہم پہلے مداخلت کرتے تھے اور وہ برا تھا. اب آگے جا کے ایسا نہیں ہوگا. تو پیپلز پارٹی ہوتے ہوئے ہم نے اس بات کو ویلکم کی اور ہم نے سمجھا کہ ہمارا اتحادی وہی ہے جو ووٹ کی عزت کی بات کرتے ہیں، جو پارلیمان کی عزت کی بات کرتے ہیں، جو جمہوریت کی عزت کی بات کرتے ہیں. ہم نے ان کے ساتھ اس لیے ملے تھے کہ پاکستان کو معاشی بحران سے نکالنا تھا، معیشت میں بہتری لانا تھا، مہنگائی کا مقابلہ کرنا تھا. مگر ایک کے بعد ایک وزیر خزانہ ہونے کے باوجود معاشی حالات بدتر ہوتے گئے. جہاں تک ہماری سیاسی سوچ تھا کہ یہ جمہوریت کو بحال کریں گے، یہ جمہوریت کی جدوجہد ہے، جو ہمارا اجتماعی جدوجہد ہے، اسی کے مطابق چلیں گے. مگر میں بھی مایوس ہوا اور اس ملک کے نوجوان بھی مایوس ہوا کہ یہ جو لوگ کہہ رہے تھے اس پہ ہم پورا نہیں اتر سکے. امید یہ ہے کہ فروری 8 پہ الیکشنز ہونے جا رہے ہیں انشاءاللہ تعالی. دیر کے عوام نے آج تو طے کر لیا ہے کہ دیر تو کم از کم الیکشن کے لیے تیار ہے. تو ہمارا الیکشن میں موقف اتنا ہی ہوگا کہ آپ اب تو آپ نے پی ٹی آئی کا بھی اصل چہرہ دیکھ لیا ہے. وہ جو تبدیلی کا نعرہ اٹھاتے ہیں انہوں نے تباہی کے علاوہ کچھ نہیں کیا. آپ نے اب مہنگائی لیگ کا بھی اصل چہرہ دیکھ لیا ہے. وہ شہر تو بلی نکل لیا ہے. اب آپ کو پاکستان پیپلز پارٹی کو موقع دینا پڑے گا. جیسے آپ نے قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو کو موقع دیا اور اس نے دیر کا، پختونخوا کا، پاکستان کا قسمت تبدیل کر دیا تھا. آپ نے شہید محترمہ بینظیر بھٹو کے ساتھ دیا اور شہید محترمہ بینظیر بھٹو ایک نہتی لڑکی ہوتے ہوئے دو آمروں سے ٹکرائے. اگر
शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो कामयाब हुई, तारीख हासिल की, अपनी मुल्क की खिदमत की, तो सिर्फ इसलिए कि मेरे दीर के भाई उनके साथ शाना बशाना खड़े थे। तो आज मैं आपके पास आया हूं, मैं आपसे एक ही मौका मांगता हूं। आप मुझे एक मौका देंगे और मैं आपको दिखाऊंगा कि किस तरीके से इंशाअल्लाह ताला हम दीर की किस्मत बदल देंगे, हम पख्तूनख्वा का किस्मत बदल देंगे, हम पाकिस्तान का किस्मत बदल देंगे। कायद अवाम शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो कहता था कि मेरा मुल्क के अवाम की किस्मत में ये नहीं लिखा है कि वो हमेशा गरीब ही रहेंगे, और हमने वो कायद अवाम का नामुकम्मल मिशन को मुकम्मल करना है। और इसके लिए एक ही तरीका है यहां के अवाम के लिए कि हमें इंशाअल्लाह ताला जो साबिक हमारा कबायली इलाके फाटा के या पाटा के, उनको एक स्पेशल स्टेटस देना पड़ेगा। जो कायद अवाम शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो ने टैक्स रिलीफ यहां के अवाम को कस्टम्स एक्ट के मुताबिक दिए थे, उसको हमें परमानेंट कराना पड़ेगा। हमें यहां एक ऐसा टैक्स फ्री जोन बनाना पड़ेगा जिससे हम यहां की आवाम की तरक्की का बंदोबस्त करें। मैं चाह रहा हूं कि जिस तरीके से कायद अवाम यहां की आवाम से मोहब्बत करता था, जिस तरीके से शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो यहां की आवाम से मोहब्बत करती थी, उस अंदाज से यहां उस किस्म की तरक्की आज तक नहीं हुआ। इंशाअल्लाह ताला मैं और आप मिल के जद्दोजहद करेंगे, मैं और आप मिल के मेहनत करेंगे, और हम इस इलाका को एक तरक्की याफ्ता इलाका बनाएंगे इंशाअल्लाह। हमारा तो ये तारीख है, हमारा ये तारीख है, पीपल्स पार्टी की तारीख है कि हम पसमानदा इलाके की नुमाइंदगी करते हैं, हम आम आदमी की नुमाइंदगी करते हैं। जब पीपी का हुकूमत होता है तो वो अशराफिया का हुकूमत नहीं होता, वो अमीरों का हुकूमत नहीं होता, वो पसमानदा इलाकों का हुकूमत होता है, वो मजदूरों का, किसानों का, मेरे तालिबे इल्मों का हुकूमत होता है, वो सफेद पोश तबका का हुकूमत होता है, वो मेहनत कशों का हुकूमत होता है। ये बाकियों को आपने भुगता है, आपने इनका हुकूमत देखा है क्या? चाहे नून लीग का हुकूमत हो या पीटीआई का हुकूमत हो, इन्होंने गरीबों को कोई रिलीफ पहुंचाया है, कोई सहूलत दिया है? आज तक वही बेनजीर इनकम सपोर्ट कार्ड चलता आ रहा है। बेनजीर इनकम सपोर्ट कार्ड एक इनकलाबी प्रोग्राम है जिसके तहत इस मुल्क के गरीब तरीन औरतों को हम माली मदद पहुंचाते हैं, गुर्बत का भी मुकाबला करते हैं, विमेन्स एम्पावरमेंट भी करते हैं। इसको हम इजाफा तो लेकर आएंगे, इसको बढ़ाएंगे, मगर ये नाकाफी है, ये नाकाफी है। हमें बहुत कुछ और करना पड़ेगा जिसमें हम सब पसमानदा गरीब तबकात को कोई न कोई किसी न किसी तरीके से रिलीफ पहुंचा सके। और मेरे पास एक प्लान है। मैं चाहता हूं कि जैसे हमने सिंध में एक शुरू किया है, एक पायलट प्रोजेक्ट बेनजीर मजदूर कार्ड के नाम से, और हम चाहते हैं कि ये बेनजीर मजदूर कार्ड को हम मुल्क भर में इंट्रोड्यूस करें। और मैं आपको समझाना चाहूंगा कि ये बेनजीर मजदूर कार्ड का मकसद ये है कि हम चाहते हैं कि हमारे भाई जो दिन रात मेहनत करके खून पसीना का मेहनत करते हैं, कि इनके जो तमाम घर के मसले होते हैं, चाहे वो सेहत के हवाले से बुजुर्गों का सेहत का इलाज के मसला हो, बच्चों का तालीम का मसला हो, जो भी मसले, हम उनको डायरेक्टली इस मजदूर कार्ड के थ्रू सपोर्ट दिया जाए। और ये जो मजदूर कार्ड है वो ना सिर्फ हमारा जो हुकूमत में काम करते हैं,
ना सिर्फ वो जो इंडस्ट्रीज में बिजनेस में काम करते हैं वो मजदूर, लेकिन तमाम मजदूर, चाहे वो किसी दुकान पे काम करते हैं, चाहे वो ज़राए मजदूर हो, चाहे वो सेल्फ एम्प्लॉयड हो, तमाम मजदूरों के लिए बेनजीर मजदूर कार्ड के थ्रू हम डायरेक्टली हुकूमत की तरफ से सोशल सिक्योरिटी का सपोर्ट दिलवाएंगे, ताकि वो तमाम परेशानियां हमारा जिम्मेदारी हो और उनका एक जिम्मेदारी हो कि वो मेहनत करे, वो अपना मजदूरी करे, अपना घर का ख्याल रखे और मुल्क की मईशत में अपना कंट्रीब्यूशन करे। ये काम हमने शुरू किया है और इंशाअल्लाह पूरा पाकिस्तान में हम ये कर रहे हैं। साथ साथ हमारा किसान कार्ड होगा, जो कि बड़े जमींदारों के लिए नहीं, जो कि बड़े बड़े जमींदारों के लिए नहीं, छोटा किसान के लिए होगा। और उसका पीछे सोच सिर्फ इतना होगा कि पाकिस्तान की हुकूमत अरबों रुपया सब्सिडी में खर्च करते हैं, जिसका मकसद होता है कि हमें अपने किसान को सपोर्ट करना है। मगर ये सब्सिडी जो है वो डायरेक्टली या मिल्क मालिकान के पास जाता है या फर्टिलाइजर कंपनी के पास जाता है, और हमारा जो हारी है, हमारा जो किसान है, उनको इसका फायदा नहीं होता। तो हमारा सोच ये है कि अगर किसान कार्ड होगा तो उन बड़े बड़े फैक्ट्रीज और मिल्स और फर्टिलाइजर कंपनीज को सब्सिडीज मिलने के बजाय मेरे किसान का जेब में हम डायरेक्टली ये इंशाअल्लाह ताला मदद पहुंचाएंगे। हमने जो सदर जरदारी ने तारीख रकम किया, 18वीं तरमीम भी पास करवाया, एनएफसी अवार्ड भी दी, ताकि सूबों को अपना हक मिले, अपना वसाइल का मालकी मिले। तो आपने सुना होगा कि हमारे जो दूसरी जमातें हैं उनका इरादा है कि ये 18वीं तरमीम को खत्म करें। उनका इरादा है कि ये एनएफसी का फॉर्मूला तब्दील करें, और जो आपका पैसा है, जो दीर का आवाम का पैसा है, जो सेहत पे खर्च होना चाहिए, जो तालीम पे खर्च होना चाहिए, उसको वो इस्लामाबाद पे लगाना चाह रहे हैं। तो एक इसका कोई खतरा नहीं है, इसलिए वो तो इलेक्शंस तो नहीं जीतेंगे, ना ही उनको 2/3 अक्सरियत मिलेंगे। मगर हम इंशाअल्लाह ताला इलेक्शन जीतेंगे, और जीत के जो है हम सही मानों में जो 18वीं तरमीम है, जो एनएफसी अवार्ड है, उस पे अमल दरामद करेंगे। इसलिए हर किसी को ये नहीं मालूम, मगर अभी तक पूरा तरीके से 18वीं तरमीम और एनएफसी अवार्ड पे अमल दरामद ही नहीं होता। आपका जो हायर एजुकेशन है वो आज तक डिवॉल्व नहीं हुआ है। आपका जो लेबर है, जो ईओबीआई है, वो आज तक डिवॉल्व नहीं हुआ है। बहुत से ऐसे वजारतें हैं जो इस्लामाबाद में कायम है, काम इधर होना चाहिए, ना वो खुद काम करते हैं, ना वो किसी और को काम करने देते। सालाना वो 100 अरब रुपया उन वजारतें पे खर्च होते हैं जो वफाक में होना ही नहीं चाहिए। तो मेरा ये आपसे वादा है, पाकिस्तान के अवाम से वादा है, कि हम 18वीं तरमीम पे सही तरीके से, सही मानों पे अमल दरामद करेंगे। तमाम जो इस्लामाबाद में वजारतें हैं जो कि 18वीं तरमीम के तहत नहीं होने चाहिए, उनको बंद कर देंगे, उनका बजट भी बंद कर देंगे, और वो पैसा वो सालाना 100 अरब रुपया आप पे खर्च करेंगे, मेरे दीर पे अवाम पे खर्च करेंगे। इंशाअल्लाह ताला जो भी आपका मुतालबा होगा। नजमुद्दीन खान साहब ने कहा कि आपको 500 बेड की हॉस्पिटल की जरूरत है। मैं आपसे वादा करता हूं, आप पीपल्स पार्टी को जितवाए, बड़ी अक्सरियत से जितवाए, तो मैं ना सिर्फ
یہاں ایک 500 بیڈ کا ہاسپٹل اور وہ بھی 6 مہینے کے اندر ہی اندر بناؤں گا. ہر ڈسٹرکٹ میں ہاسپٹل قائم ہوگا اور وہ ہاسپٹل عالمی سٹینڈرڈز کا ہوگا. اور ہمارے میڈیا کے بھائی ادھر آج موجود ہے، ان کا بہت مہربانی، مگر ان کا یہ ٹی وی سکرینز آپ کو نہیں دکھائیں گے. میں تو سیاست میں بڑا کم عرصہ سے ہوں، نوجوان ہوں، مگر اپنے کم عرصے میں جتنے میں نے صوبہ سندھ میں ہاسپٹلز کھولے ہیں، کسی اور سیاستدان نے اپنے پورا سیاسی سفر میں اتنا نہیں کیا. میں نے دل کے علاج کے لیے جو مفت ہاسپٹلز قائم کیے، آپ کے کافی سارے دوست کراچی میں ہوں گے، ان سے فون کر کے پوچھے کہ میں نے نہ صرف دل کا مفت علاج کے لیے، اور اب وہ دنیا کا سب سے بڑا ہاسپٹل اس لیے بنا ہے کہ ہمارا سب سے زیادہ پیشنٹس ہوتے ہیں. میرا صرف کراچی کا ایک NICVT ہاسپٹل میں، کراچی کے تمام ڈسٹرکٹس میں نے چیسٹ پین یونٹ کھولا ہے، اور سندھ کا ہر ڈسٹرکٹ میں یا ایک چھوٹا یا ایک بڑا دل کا مفت علاج کے لیے ہاسپٹل قائم کیا ہے. اس لیے کہا جاتا ہے کہ اگر آپ کا دل کا کوئی تکلیف ہو، آپ کو 90 منٹس کے اندر ہی اندر اس کا علاج کرنا پڑتا ہے، ورنہ مشکلات پیدا ہوتے ہیں. تو میں نے اس کو ایک چیلنج سمجھ کے یہ ذمہ داری لی، اور آج میں فخر سے کہہ سکتا ہوں کہ یہ ہمارا ایک ایسا کارنامہ ہے کہ جب میں آپ کا وزیر خارجہ تھا تو ویسے معمولی طور پہ پاکستان کے حکومت کے نمائندے باہر جاتے ہیں تو وہ سوچتے ہیں کہ میں باہر سے کیا لے کے آ سکتا ہوں، مگر جب میں عراق، ایران اور اس قسم کے ممالک کا دورہ کرتا تھا تو میں ان سے کہتا تھا کہ اگر آپ کو چاہیے تو ہم نے جیسے پاکستان میں یہ دل کے ہاسپٹلز بنائی ہیں، میں آپ کے لیے بھی بنا سکتا ہوں. عمران خان کہتا تھا نا کہ باہر سے لوگ آ کر روزگار کریں گے پاکستان میں. یاد ہے آپ کو ہمارا خان صاحب کا یہ دعویٰ تھا. ہم نے جو NICVT کراچی میں کھولا ہے، وہاں واقعی امریکہ سے ڈاکٹرز آ کے کام کر رہے ہیں، آپ جا کے چیک کر لیں. تو میرا آپ سے یہ وعدہ ہے کہ آپ کو اگر آپ یہاں پختونخوا میں میرا وزیر اعلیٰ بنائے تو انشاءاللہ تعالی نہ صرف دیر کا تو 500 بیڈڈ ہاسپٹل کا تو وعدہ، مگر ہر ڈسٹرکٹ میں ہم مفت علاج کا عالمی سطح کا سٹینڈرڈز کا ہاسپٹل انشاءاللہ تعالی ہم کھولیں گے. ساتھ ساتھ میڈیکل یونیورسٹی ہوگا تاکہ یہاں کے نوجوانوں کو ہم ڈاکٹرز کا، فارماسیوٹیکلز کا، نرس ہونے کا وہ ٹریننگ دلوا سکیں گے. وہ پھر انہی ہاسپٹلز میں بھی کام کر سکیں گے یا باہر جا کے کام کر سکیں گے. پاکستان میں بہت کچھ کرنے کا موقع ہے. آپ نے ہمارا سندھ کا تھرپارکر کا ریگستان کا سنا ہوگا، وہاں بھی بہت سارے مسائل تھے، بہت غربت، بہت بے روزگاری، شرائع اموات جو بچوں کے ہوتے تھے اس میں اضافہ ہوتا جا رہا تھا. تو ہم نے ایک پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ میں، مطلب حکومت نے اور پرائیویٹ سیکٹرز، بزنس نے مل کے جو تھر کول مائننگ کمپنی شروع کیا، اس سے ہم نے مقامی لوگوں کو روزگار دیا، تھر کے نوجوانوں کو روزگار دیا، ان کے عورتوں کو روزگار دیا، اور پھر وہاں پیدا ہونے والا بجلی سے ہم فیصل آباد کو بجلی بھی پہنچاتے ہیں. آپ کے ہاں بھی ایسے بہت سے موقع ہیں. آپ کے ہاں معدنیات ہے، ریسورسز ہے، ریور لائن جو انرجی سولوشنز ہو سکتے ہیں. اس کا افسوس کے ساتھ پچھلا 9 سال میں کام نہیں ہوا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ پختونخوا میں اگر پختونخوا حکومت بزنس سیکٹر کے ساتھ مل کے کام کرتے ہیں
पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप अपनाते हैं, तो फिर हम ना सिर्फ इस किस्म के मंसूबे जगह जगह बना सकते हैं, मगर वहां के मुकामी लोगों को, जो हमारा सबसे बड़ा जिम्मेदारी है कि मुकामी लोगों को हमने रोजगार पहुंचाना है। साथ साथ जो इस इलेक्शन में मेरा आपसे, हर किसी से वादा है कि अगर पीपल्स पार्टी को हुकूमत मिली तो हमारा 5 साल का प्लान होगा कि हमें हर किसी का जो तनख्वाह है उसको डबल करना पड़ेगा। और ये इतना मुश्किल काम नहीं है अगर हुकूमत सही तरीके से काम करे। एक तो हमारा ये हुकूमत की तरफ से तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का रिकॉर्ड है। आप यहाँ के पुलिसमैन से पूछे, आप यहाँ के टीचर से पूछे, आप वफाक के जो हुकूमत में काम करते हैं उनसे पूछें, अगर तनख्वाह में इजाफा हुआ है तो सिर्फ और सिर्फ पीपल्स पार्टी के दौर में हुआ है। अगर पेंशन्स में इजाफा हुआ है तो सिर्फ और सिर्फ पीपल्स पार्टी के दौर में हुआ है। मगर ये ना काफी है कि हुकूमत अपना तनख्वाह में इजाफा करे। इंशाअल्लाह ताला हमारा जो बिजनेस कम्युनिटी है, हमारा जो इंडस्ट्रीज है, हम इन सब को फैसिलिटेट करेंगे, इन सब के साथ मिलकर काम करेंगे, इन सब के साथ पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप बना के उनका भी तरक्की का बंदोबस्त करेंगे। मगर जहां हमारा और दूसरी जमातों में फर्क है वो इतना ही है कि मियां साहब कहता है कि ये जो बड़े लोग हैं वो आके इन्वेस्ट कर रहे हैं, बड़े एहसान कर रहे हैं, तो उनसे सवाल ना पूछे। मेरा तरीका फर्क होगा, मैं इनको फैसिलिटेट करूंगा, कारोबार भी करने दूंगा, टैक्स भी बहुत कम रकम लगाऊंगा, मगर पूछूंगा उनसे कि आप कितने मेरे मुकामी लोगों को रोजगार दे रहे हो। पूछूंगा कि आप कम से कम आपका तनख्वाह क्या है, क्या वो लिविंग वेज है या नहीं, ये मेहनत का सिला है या नहीं। अगर मेहनत का सिला नहीं दे रहे हो तो आपका कारोबार की कोई जरूरत नहीं है। अगर आप मेरे मजदूरों को सही तरीके से कॉम्पेंसेट कर रहे हो तो फिर हम आपके साथ मिलके आपको फैसिलिटेट करने के लिए तैयार है। साथियों, ये इस किस्म के बहुत से मैं बात मजीद भी कर सकता हूं। एक बात मैं जरूर करूंगा कि सैलाब के जो मसले हैं आपके यहाँ बहुत इसका असर होता है, नुकसान होता है कम्युनिकेशन इंफ्रास्ट्रक्चर को, घरों को, लोगों को, फसलें को, माल को। हमारे यहाँ भी जो पिछले सैलाब हुआ, मगर फर्क इतना है कि मैं मीडिया को भी चैलेंज करता हूं कि सैलाब जो पिछला आया बहुत ही बड़ा था, मगर सिर्फ सिंध में तो सैलाब नहीं था ना, बलोचिस्तान में भी सैलाब था। हमने टीवी पे देखा किस तरीके से स्वात से वो बिल्डिंग्स उड़ा रहे थे जब पानी गुजर रहा था। तो जबकि हमने सिंध में ये सैलाब के बाद वादा किया, फिर वो वादा पे काम करना शुरू कर दिया। वादा था मेरा उन मुतासरीन से, उन लोगों से जिनसे मैं मिला, कि जो आपके घर तबाह हुए हम उनको हुकूमत की तरफ से फिर बनाएंगे। और हमने ना सिर्फ 20 लाख घर बनाने का सिलसिला शुरू कर दिया है, मगर अपना जमीन, अपना मकान का हमारा प्रोग्राम है। मतलब हम पक्का घर भी बना रहे हैं और उनको फिर वो जमीन का मालिक भी बना रहे हैं। घर का जो खवातीन है उनका नाम पे हमने वो प्रॉपर्टीज किया है। इससे क्या हो रहा है? इससे वो लोग जिनकी पूरा जिंदगी तबाह हुआ था सैलाब की वजह से, वो एक बार फिर अपने पांव पे खड़े हो रहे हैं। उनका ना सिर्फ पक्का घर बन रहा है, मगर ये ऐसे लोग हैं, इतने गरीब थे कि वो कभी अपना जिंदगी में सोच भी नहीं सकते थे कि उनको पक्का घर मिलेगा। उनको दूर दूर का ख्वाब में भी अंदाजा नहीं था कि मैं अपना जमीन का मालिक बनूंगा। वो जब हमने किया तो एकदम से हमने उनको मुआशी तौर पे ताकतवर बना दिया। उनके पास एक एसेट आ गया था। एक एसेट का मतलब ये, एक असासा का मतलब ये कि जब ये एसेट का जो वैल्यू है ये तो बढ़ता रहेगा और उनकी मर्जी है। अगर वो बेचना चाहे वो बेच सकते हैं, अगर वो रखना चाहते हैं अपने आने वाले नस्लों के लिए
وہ بھی کر سکتے ہیں. اگر وہ کوئی کاروبار کرنا چاہتے ہیں, کوئی قرض لینا چاہتے ہیں, تو پھر ان کے لیے یہ اثاثہ ہے جس کے ساتھ وہ بینک کے پاس جا کے یہ کام کر سکتے ہیں. تو میرا وعدہ ہے ان تمام علاقوں کا جہاں سیلاب آیا گزرا مگر آپ کو آپ کا صوبائی حکومت نے, آپ کا وفاقی حکومت نے لاوارث چھوڑا ہے. میرا آپ سے وعدہ ہے کہ آپ کو ہم نہ صرف آپ کا گھر بنا کے دیں گے مگر آپ کو اپنا زمین کا مالک بنائیں گے, مالکانہ حقوق دلوائیں گے. یہی طریقہ ہے کہ آپ نہ صرف سیلاب کا جو نقصان ہے اس کا اصلاح کریں مگر لوگوں کو فائدہ پہنچائیں. میرا صرف اتنا ہی میرا خوف ہے, میرا ایک پریشانی اس بات کی کہ دوسروں جماعتوں کو کا ارادہ ہی نہیں ہے آپ کا خدمت کرنا. ہر کسی کا مقصد یہ ہے کہ وہ حکومت میں آئیں گے اور اپنا حساب لیں گے. پی ٹی آئی کا مقصد اور پی ایم ایل این کا مقصد ایک ہی ہے. نون لیگ کا مقصد یہ ہے کہ وہ حکومت میں آئیں گے, وہ اپنا ذاتی حساب لیں گے. وہ بیچارہ جو سپرنٹینڈنٹ تھا بیچارہ جیل کا, اس کا بھی حساب لیا جائے گا, پتہ نہیں کس کس کا حساب لیا جائے گا. اور خان صاحب بھی جیل میں آج کل پڑا ہوا ہے. مجھے ویسے مزہ نہیں آتا کہ جب کوئی اس حالت میں ہو تو ان پہ تنقید کرے, مگر سیاسی سوچ اس کا یہی ہے کہ اگر اس کو کسی نہ کسی طریقے سے ویسے نظر نہیں آ رہا ہے کہ اس کو موقع ملے گا, مگر اگر خدا نہ خواستہ کسی طریقے سے موقع ملا تو اسی نے حساب لینا ہے. اب اگر ہر کسی نے صرف اپنا ہی سوچنا ہے اور اپنا حساب لینا ہے تو پاکستان کا عوام کا کیا ہوگا؟ میرا نظر میں خان صاحب کی حکومت اور پی ڈی ایم کی حکومت میں مسئلہ یہ تھا کہ حکومت عوام پہ عوام کے مسائل حل کرنے کے بجائے اپنے ذاتی دشمنیاں میں اور انا کی مسئلے میں پڑا ہوا تھا. میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں اور ان کو بھی یہ سننا چاہیے, نون لیگ والوں کو, پی ٹی آئی والوں کو, کہ میرے آپ سے, آپ دونوں سے کوئی مسئلہ نہیں ہے. میں نے صرف اپنا عوام کا خدمت کرنا ہے. جو بھی اس میں رکاوٹ بنے گا ہمارا آپ سے وہ مسئلہ ہوگا. ویسے تو پیپلز پارٹی جیسے جماعت کا کوئی سیاسی مخالف ہے ہی نہیں. میں اپنے لیے ایسے نہیں سوچتا ہوں کہ فلاں جماعت میرا سیاسی مخالف ہے, فلاں جماعت میرا سیاسی مخالف ہے. میں قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو کا نواسا, شہید محترمہ بینظیر بھٹو کا بیٹا ہوں. ہمارا پیپلز پارٹی کا مخالف یہ مہنگائی ہے, پیپلز پارٹی کے مخالف یہ غربت ہے, پیپلز پارٹی کے مخالف یہ بے روزگاری ہے. اور انشاءاللہ تعالی میں اور دیر کے عوام مل کے جو محنت کریں گے, جو جد و جہد کریں گے, جو حکومت بنائیں گے, ہمارا ایک ہی مقصد ہوگا کہ عوام کا خدمت کرنا, عوامی راج قائم کرنا, جس میں ہر طبقہ کا نمائندگی ہو, ہر صوبہ کا نمائندگی ہو, امیر غریب کا فرق نہ دیکھا جائے, زبانوں کا فرق نہیں دیکھا جائے, مذہب کا فرق نہ دیکھا جائے. ہم صرف اور صرف خدمت کریں, دن رات خدمت کریں, محنت کریں, اور وہ قائد عوام اور شہید محترمہ بینظیر بھٹو کا نامکمل مشن کو میں اور آپ نے پورا کرنا ہے. میں اکیلا تو نہیں کر سکتا ہوں, اکیلا کوئی بھی کچھ نہیں کر سکتا. اگر آپ میرے ساتھ محنت کرو گے, اگر آپ میرے ساتھ جد و جہد کرو گے, اگر آپ میرے ساتھ وفا کرو گے جیسے آپ نے قائد عوام و شہید محترمہ بینظیر بھٹو نے کی, پھر میں دکھاتا ہوں, پوری دنیا کو دکھاتا ہوں کہ پاکستان کیا بن سکتا ہے. یہ انشاءاللہ تعالی ایک طاقتور ملک بنے گا, ایک ماڈرن ملک بنے گا, جس پہ آپ کو کوئی مسائل نہ پڑے. آپ فخر سے اپنا سر بلند کر کے دنیا میں گھوم سکیں گے, کہہ سکیں گے کہ میں پاکستان سے آ رہا ہوں. قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو نے مفت پاسپورٹ دلوا کے پاکستان کے عوام کو نہ صرف یہاں روزگار کا بندوبست مگر دنیا بھر میں روزگار کا بندوبست کیا ہے. میں آپ کو جگہ جگہ, جہاں میں سعودی عربیہ جاتا تھا یا مڈل یو اے جاتا تھا یا ناروے جیسے یورپین یونین میں جاتا تھا,
وہاں ضرور پاکستانی ملتا جو کہتا تھا میں آپ کا نانا کے دور میں آیا اور اس وقت سے کام کرتا آ رہا ہوں. اگر یہاں کے عوام نے دبئی جیسے سٹیز بنائے ہیں آپ کی محنت خون پسینے کی محنت کے نتیجے میں, تو ہم اپنے خون پسینے کی محنت کے نتیجے میں اپنا ملک بھی بنا سکتے ہیں. آپ نے صرف ان لوگوں کو گھر بٹھانا ہے, ان لوگوں کو گھر بٹھانا ہے جو 2 بار 3 بار اب وزیر اعظم بن چکے ہیں, جو پہلی دفعہ نہیں کر سکا, جو اذان ہو رہا ہے. تو اتنا ہی ہم نے کرنا ہے کہ جن کو موقع ملا ہے, جنہوں نے 1 دفعہ 2 دفعہ 3 دفعہ وزیر اعظم بن چکے ہیں, اب وہ 4تھی دفعہ بن کے کیا کریں گے؟ موقع دے, نیا نسل کو موقع دے کہ ہم کام کریں, محنت کریں اور اپنا ملک کی خدمت کریں. انشاءاللہ میرا اپنے نوجوانوں کے دیر کے نوجوانوں سے پیغام ہے کہ میں آپ میں سے ہوں, میں آپ کے مسائل جانتا ہوں, اپنے مسئلے جانتے ہیں. اگر ہم انشاءاللہ تعالی اگر ہمیں موقع ملا تو ہم آپ کی خدمت کریں گے. اپنے دیر کے جو بہن ہے, جو خواتین ہے جو آج یہاں شاید موجود نہ ہوں لیکن اپنے گھر سے سن رہے ہیں, ان کو میں پیغام دینا چاہوں گا کہ میرا اپنا والدہ تو زندگی دنیا میں نہیں رہی, مگر میں اس ملک کے خواتین کا خدمت اس طریقے سے کرنا چاہوں گا جیسے ایک بیٹا اپنا والدہ کی خدمت کرتا. اپنا بزرگوں کو یاد دلوانا چاہوں گا, اپنے بزرگوں کو یاد دلوانا چاہوں گا کہ آپ کو ووٹ کا طاقت تو قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو نے دیا. قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو کے بعد کوئی ایسا لیڈر نہیں آیا جس کا دیر کا اتنا فکر تھا, دیر کا اتنا خیال رکھتا تھا. قائد عوام تو یہاں تک کہا تھا کہ دیر کا اتنا پیار تھا, اتنا محبت تھا کہ اس نے اپنا ایک گھر ادھر بنانا تھا, موقع نہیں ملا. انشاءاللہ تعالی ہم ساتھ مل کے محنت کریں گے اور آپ کے تمام مسائل, ایسے کوئی مسائل نہیں ہے جس کو میں دیکھوں اور سمجھو اس کا تو حل میں کیسے نکال سکوں. تمام مسائل کا حل ہے, چاہے وہ مہنگائی کا مسئلہ ہو, چاہے وہ غربت بے روزگاری کا مسئلہ ہو, چاہے وہ تعلیم صحت کا مسئلہ ہو, چاہے وہ گیس کا مسئلہ ہو, چاہے وہ ادھر کا انٹرنیٹ کنیکٹیویٹی کا مسئلہ ہو. کوئی مسئلہ ایسا نہیں ہے جس کا حل نہیں نکالا جا سکتا. ہم نے یہ دکھایا ہے کہ جب ہمیں کام دیا جاتا ہے تو اس کام پہ ہم پورا اترتے ہیں, اور اسی طریقے سے انشاءاللہ تعالی ہم یہاں کے عوام کے لیے محنت کریں گے اور یہاں کے تمام مسائل حل کریں گے. آپ نے بس اتنا, فیبروری 8 اتنا دور نہیں ہے, اور میں جانتا ہوں کہ یہاں کا موسم بھی مسلک وہ دیں گے, برف باری بھی ہوتا ہے, بہت ٹھنڈ ہوتا ہے, مگر میں جانتا ہوں کہ باقی سیاسی جماعتوں کی طرح میرے جیالو جو ہے وہ ٹھنڈ میں خراب نہیں ہو جاتے ہیں, ٹھنڈ سے نہیں ڈرتے, برف باری سے تو نہیں ڈرتے ہیں نا. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ فیبروری میں بہت برف باری ہوگا, الیکشن آگے کرے, تو شاید ان کے لیے مسئلے ہیں, لیکن پیپلز پارٹی کے جیالے چاہے وہ گرمی ہو چاہے وہ سردی ہو, وہ الیکشن کے لیے تیار ہے, وہ الیکشنز لڑنے چاہتے ہیں, جیتنے چاہتے ہیں اور اپنے ملک کی خدمت کرنا چاہتے ہیں. آخری بار نعرے بھٹو, جیت کا نشان کیا, تیر کا نشان کیا, شودا کا نشان کیا, جی بھٹو. میں نے اپنے تمام جو تنظیم ہیں, جو میرا عارف اللہ میرا ڈسٹرکٹ تنظیم, میرا الائیڈ ونگز, میرا پی ایس ایف, میرے پی وائی او, میں آپ سب کا شکر گزار ہوں. ایک کے بعد ایک آپ نے ہمارے لیے یہ شاندار مزیدار
جو کنونشنز ہے وہ رکھے ہیں، انشاءاللہ تعالی یہ سلسلہ جاری رہے گا اور جیت آپ کی ہوگی.